Ishnu azne chuhikayat mikunad vazjudai hashika Mikunad مولانا روم فرماتے ہیں اے طالب بانسری سے سن کیا کہانی بیان کرتی ہے اور کن کن جدائیوں کی کیا شکایت کرتی ہے. ہائے ہائے, یہ نہیں کہا کہ جدائی کی شکایت بیان کرتی ہے, نہیں, وز جدائی ہا, کتنی جدائیوں کی شکایت بیان کرتی ہے. اس بانسری سے سن کہتی کیا ہے, اس کو کتنی جدائیاں لاحق ہو گئی ہیں جن کی شکایت کرتی ہے, جن کا رونا روتی ہے اور جن جدائیوں پر آہ و زاری اور چیخ و پکار کرتی ہے. یہ جدائیاں بشنو از نے بانسری سے سن, نے سے مراد اس شعر میں روح انسانی ہے. مولانا روم روح انسانی کو نے کہہ کے یاد کر رہے ہیں. اس بانسری سے سن یعنی اے بندے اپنی روح سے سن, روتی ہے, کوئی حکایت بیان کرتی ہے, کوئی کہانی سناتی ہے. ہائے ہائے ہائے, اس روح کا رونا سن, کوئی کہانی سناتی ہے اور کتنی جدائیاں ہو گئی ہیں, کس کس شے سے جدا ہوئی ہے, اس کا شکوہ دکھڑا سناتی ہے, وہ روح ہے. روح ایک وقت میں عالم ارواح میں, عالم ملکوت میں رہتی تھی, عالم ملکوت میں رہتی تھی. عالم ملکوت, اسے عالم ارواح بھی کہتے ہیں, آسمانی دنیا سے ورا کا اوپر کا عالم. اس کو عالم امر بھی کہتے ہیں, اسے عالم غیب بھی کہتے ہیں. یہ سارے نام ایک ہی عالم کے ہیں, عالم ارواح, عالم ملکوت, عالم امر, عالم غیب. روح جب وہاں تھی تو اس کے کئی تعلقات تھے, اسے کئی قربتیں حاصل تھیں. پھر رب کریم نے جب فیصلہ کیا کہ روح انسانی بدن میں ڈالی جائے گی, تو جب وہاں تھی تو اللہ رب العزت کی قربت اور اس کی محبت اور اس کی معرفت میں مشغول تھی, مستغرق تھی, معرفت الہیہ کے انوار میں مشغول و مستغرق تھی. اور پھر اسی عالم ملکوت کو سمجھا دوں, وہاں سے جب جدا کر کے بدن انسانی میں ڈال دیا گیا تو وز جدائی ہا, اس کی کئی جدائیاں ہوئیں. وہ جدائیاں کیا ہیں؟ ایک تو عالم ملکوت سے جدا ہو گئی, عالم ارواح سے جدا ہو گئی. پھر عالم ارواح کے ساتھ جہاں عالم ملکوت ختم ہوتا ہے, اس کے ساتھ ایک اور عالم جڑا ہوا ہے اوپر, اس کو عالم جبروت کہتے ہیں. وہ عالم جبروت ملکوت کے پڑوس میں ہے اوپر. اس عالم جبروت میں اسماء الہیہ کی تجلیات, اس عالم جبروت میں صفات الہیہ کی تجلیات تھی, اس کو عالم جمع بھی کہتے ہیں. اور اسمائی صفاتی انوار و تجلیات سے وہ عالم روشن رہتا تھا. عالم ملکوت میں رہتے ہوئے اسے عالم جبروت کا پڑوس میسر تھا, نیبرہڈ میسر تھی, وہاں جہاں اسماء الہیہ کے انوار اترتے تھے. وہ عالم جبروت جہاں صفات الہیہ کی تجلیات اترتی تھیں,
جہاں فرقتیں نہیں تھیں. تو عالم ملکوت میں خود رہنا, فرشتوں کا ساتھ اور سنگت, نیک روحوں کی سنگت, پاکیزہ لطیف جواہر, پھر ان کی عبادتیں, ان کے ذکر, ان کے اذکار, ان کے سجدے, اور پھر وہ قبلہ, وہ کعبہ وہاں کا, پھر اس کے طواف, پھر اس کے ذکر و اذکار, پھر عالم جبروت کے جلوے, اور وہاں سے چھن چھن کر آنے والے انوار و تجلیات جو ملکوتی مخلوق کو ملتے تھے اور آتے تھے عالم جبروت سے. پھر عالم جبروت جہاں ختم ہوتا تھا, جبروت کے ساتھ جڑا ہوا اوپر ایک اور عالم تھا, اس کا نام تھا عالم لاہوت. اور عالم لاہوت میں ذات الہیہ کے انوار و تجلیات اترتے تھے. تو ملکوت کی دنیا میں رہتے ہوئے روح کو, اس بانسری کو, روحانی بانسری کو, ملکوت کا نورانی ماحول تو میسر تھا ہی, مگر جبروت کا پڑوس اور اس کی صحبت و قربت بھی تھی. اوپر ذات الہیہ کے انوار و جلیات کا عالم, عالم لاہوت بھی تھا. ملائکہ کی آوازیں بھی سنائی دیتی تھیں, ملائکہ کے سجدوں کی تسبیحات بھی سنائی دیتی تھیں. عالم ملکوت میں گونجتے ہوئے ذکر الہی کے نغمات بھی سنائی دیتے تھے. عالم نور تھا, وہاں نہ کوئی حرص تھا نہ ہوس تھی, نہ کسی کا کوئی لالچ تھا نہ شہوت تھی. وہاں کسی کے اندر نہ کوئی حقد تھا نہ حسد تھا, نہ شہوات تھی نہ خواہشات تھی, نہ تکبر تھا نہ انات تھا, نہ بغض تھا نہ عداوت تھی. وہاں کثافت نہیں تھی, لطافت ہی لطافت تھی. وہاں جسمانیت نہیں تھی, نورانیت ہی نورانیت تھی. غلاظت نہیں تھی, طہارت ہی طہارت تھی. پھر اس کے نور کے جلوے تھے اور ذکر کے ماحول تھے. روح اس ماحول میں پیدا ہوئی, وہاں پلی وہاں رہی, اسی سے آگاہ تھی. اس کے اندر نفسانی شہوت اور غضبی صفات زمائم کی کوئی شے نہ تھی. اچانک, اور یہ وہ وقت تھا جس کی بابت قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا تھا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. انسان کو احسن تقویم میں پیدا کیا. اور پھر جب فیصلہ ہوا اب اس روح کو بدن انسانی کے ساتھ جوڑ دیا جائے اور اس روح پر انسانی حیات کا, زندگی کا مدار قائم کر دیا جائے, تو جب اسے انسانی جسم کے ساتھ جوڑنا مقصود تھا تو عالم ملکوت سے اتار کر اسے عالم ناسوت میں بھیج دیا. عالم ناسوت جس میں ہم بیٹھے ہیں اس کو عالم اجسام بھی کہتے ہیں, اسے عالم ناسوت بھی کہتے ہیں, اسے عالم شہادت بھی کہتے ہیں, اسی کو عالم خلق بھی کہتے ہیں. جب وہ ان کثافتوں کی دنیا میں آ گئی اور ان قربتوں کی دنیا سے دور ہو گئی, اب اس روح کو وہ ساری جدائیاں یاد آتی ہیں. عشق الہی کے سمندروں میں غوطہ زن تھی, قربت الہیہ کے سمندروں میں روحیں غوطہ زن تھی. اس کے انوار و تجلیات کے ساتھ علاقہ تھا, طہارت کے ساتھ علاقہ تھا, عبادت کے ساتھ تعلق تھا. اس کی ندا آتی تھی, میرے بندو, ملائکہ جواب دیتے تھے ربی, ہر فرشتہ بولتا تھا ربی. صبح و شام یہی تانتا بندھا رہتا تھا, یہی تعلق جڑا رہتا تھا, یہی ربط نور تھا. نہ جسم تھا نہ جسمانیت تھی, نہ کوئی کثافت تھی نہ کوئی گناہ تھا. جب وہ روح اس ماحول کو چھوڑ کے اس بدن میں آئی تو بدن میں آ کے جب ادھر ادھر دیکھا, کہیں حرص کی بات ہو رہی ہے, کہیں لالچ کی بات ہو رہی ہے, کہیں تکبر کی بات ہو رہی ہے, کہیں رعونت کی بات ہو رہی ہے, کہیں شہوت کی بات ہو رہی ہے, کہیں ایک دو حسد دیکھ رہی ہے روح, کہیں دنیا کے مناسب کی طرف دیکھ رہی ہے, کہیں دھوکہ بازی دیکھ رہی ہے, کہیں دجل و فریب دیکھ رہی ہے. روح جب تا
تن میں آ کر ادھر ادھر دیکھتی ہے تو اسے اپنے دیش کا کچھ بھی نظر نہیں آتا، اپنے دیش کا کچھ بھی نظر نہیں آتا، وہ دائیں بائیں دیکھتی اور تڑپتی ہے، روح تڑپتی اور روتی ہے، اور رو کر وہ کیا کہتی ہے، بقول اکبر الہ آبادی، اکبر الہ آبادی نے کہا تھا، کچھ نہ پوچھ اے ہم نشین، ہائے ہائے، کچھ نہ پوچھ اے ہم نشین، میرا نشے من تھا کہاں، کچھ نہ پوچھ اے ہم نشین، میرا نشے من تھا کہاں، اب تو یہ کہنا بھی مشکل ہے وہ گلشن تھا کہاں، اب تو یہ کہنا بھی مشکل ہے کہ وہ گلشن تھا کہاں، اب تو اسے یہ بھی یاد نہیں وہ دیش کی گلیاں کیسی تھیں، وہ بہت سی جدائیوں کو روح دیکھ کر تڑپتی ہے، اس کے تڑپنے کو آغاز کرتے ہیں مولانا روم کہ اس روح کی سن کیا شکایت کرتی ہے، کن جدائیوں کا تذکرہ کرتی ہے، بشنو ازن ہے چوں ہی کایت می کند وز جدائی ہاشکایت می کند